یہ ایک جماعت چنی ہوئی ہے خدا نے اپنی رضا سے اس میں نفوذ چن کر رکھے ہوئے ہیں جو بدری احدی مجاہدی ہیں جو اٹھ کھڑے ہوں تو دھرتی کانپے جو چل پڑے تو ستارے پلٹے قدم سے جب یہ قدم ملائیں تو دشمنوں کا سکون نجڑے وہ لڑکھڑائیں وہ ڈگمگائیں قدم پھر آگے بڑھیں جب ان کے وہ گر ہی جائیں وہ مات کھائیں سسک سسک کر وہ ہاتھ جوڑیں بلک بلک کر وہ پاؤں پکڑیں کہ یہ خدا کے چنے ہوئے ہیں اور یہ ایسے خوددار ہیں کہ اب تو زمانہ ان سے سہم چکا ہے ادو ہے ان سے شکست خوردہ بیاد حمزہ بطرز خالد براہ قاسم بطور طارق سلوک ان کا ایوبیانہ قدم بنقش طریق احمد یہ تو وہی ہیں جو سر بکف ہیں کہ یہ تو خدا کے چنے ہوئے ہیں اور خدا کی رحمت بھی کیا کرم ہے کہ قدم میں آ کے بسر گرم ہے ہاں یہ بھی گنتی میں آ گیا ہے کہ جو خدا کے چنے ہوئے ہیں